أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة بقرة آیت نمبر 55 کا ترجمہ. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِكَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. استغفر اللہ. یاد کرو جب تم نے موسیٰ سے کہا تھا کہ ہم تمہارے کہنے کا ہرگز یقین نہ کریں گے جب تک کہ اپنی آنکھوں سے اعلانیہ اللہ کو تم سے کلام کرتے نہ دیکھ لیں. اس وقت تمہارے دیکھتے دیکھتے ایک زبردست سائقے نے تم کو آ لیا. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ, اور جب تم نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ موسیٰ, وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ, اور جب تم نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ موسیٰ, لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرًا, جب تک ہم اللہ کو سامنے نہ دیکھ لیں گے تم پر ایمان نہیں لائیں گے. لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرًا, جب تک ہم اللہ کو سامنے نہ دیکھ لیں گے تم پر ایمان نہیں لائیں گے. فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِكَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ, تو تم کو بجلی نے آ گھیرا اور تم دیکھ رہے تھے بے شک. فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِكَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ, تو تم کو بجلی نے آ گھیرا اور تم دیکھ رہے تھے بے شک. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِكَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. استغفر الله. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِكَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. بے شک. جزاک اللہ. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. اللهم أجرنا من النار. آمين. اللهم إني أعوذ بك من النار. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا دے. آمین. یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وآہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 21/2/2017. اللہ اکبر.